बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूँ कहा जाए अगर कि दुनिया ने बड़ी तरक्की कर ली है तो ये बात गलत नहीं होगी। वाकई दुनिया ने बहुत तरक्की कर ली है। लेकिन एक अगर ये कहा जाए कि अगर दुनिया की इतनी तरक्की याफ्ता बातों में हम यहाँ देखें कि इंसान को इंसान नहीं समझा जाता तो ये बात भी गलत नहीं होगी। बाकी तमाम चीज़ों को छोड़ देते हैं, क्या इस बात पे इत्तफाक कर सकते हैं कि मेरा बाप भी इंसान, मेरी माँ भी इंसान, मेरी बहन भी इंसान तो मेरी बेटी भी इंसान। और जब इंसान नहीं समझते ना तो क्या होता है वो देखिए कुछ यूँ। मोटरवे ज्यादती केस मरकजी मुलजम आबिद अली को पुलिस पकड़ने में ताहाल नाकाम। फिरोजवाला में खुदा की बस्ती में 5 मुलजमान ने खातून को शौहर के सामने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बना डाला। मरवा के वालिद को अभी यकीन दिलाया है वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से कि जो कुछ बन पड़ेगा वो हम करेंगे इस दरिंदे को पकड़ने के लिए। बात अगर इंसान समझने की आती है तो वो तो बहुत दूर की बात है। बेटी और माँ और औरत तो समझते ही नहीं। अगर मैं ये पूछूं हम सबसे एक सवाल के तौर पे कि मैं कौन हूँ, मैं क्या इंसान नहीं हूँ, क्या मैं सांस नहीं लेती, क्या मुझे हक नहीं है जीने का, क्या मैं बाहर निकलूंगी तो लोग जो हैं कहेंगे यूं क्यों निकली। और अगर कोई यूं कहने वाला जवाब भी नहीं देने वाली उम्र होगी तो उसका जवाब दे फिर कौन है। यूं कहा जाए अगर कि ज़रूरत इस बात की है कि हम औरत, बेटी, माँ, बच्ची, पहले मुझे इंसान तो तस्लीम कर लो। मुझे ये तो समझो कि मैं एक इंसान हूँ, मैं सांस लेती हूँ। मुझे इन सारे खानों में बाद में डालना कि मैं क्या हूँ, लेकिन पहले मुझे इंसान समझो क्योंकि मैं सांस लेती हूँ। माया कहानी की स्पेशल ट्रांसमिशन ललकार आपके सामने बराह रास्त न्यूज़ 1 TV 1 वसेप पर। आज की ये कोशिश, ये एक आवाज़ है, ये एक पुकार है, ये एक चीख है, ये एक कोशिश है, ये एक मूवमेंट की शक्ल इख्तियार करेगा अगर आप, मैं, हम सब एक दूसरे को इंसान समझ लें तो। आज की ये ट्रांसमिशन आप बराह रास्त एक साथ 3 प्लेटफॉर्म पर देख सकते हैं। इस ट्रांसमिशन में आपकी बहुत सारे शुरका से मुलाकात होगी जो किसी और नज़रिए से नहीं, एक इंसान होने की हैसियत से हमारी ट्रांसमिशन में आज आएंगे। क्यों ना अपनी आवाज़ अब निकाली जाए, क्यों ना अपनी चीख अब सुनाई दे, क्यों ना अपनी ललकार का वक्त खुद लाया जाए। आइए मिलकर इस ट्रांसमिशन को पूरे भरपूर तरीके से जिम्मेदारी को निभाते हैं कि अब हमारा ख्याल है कि हमारी अब आवाज़ सुन लेनी चाहिए। तमाम जितने भी लोग आएंगे आप देखेंगे इस ट्रांसमिशन में जो लोग आ रहे हैं वो क्या आवाज़ लेकर आएंगे। वो बच्ची की आवाज़ क्या है, वो बेटी की आवाज़ क्या है, वो बहन की आवाज़ क्या है। ललकार, एक कोशिश, एक काविश, एक कदम। जब इस बात को सोचा जाए कि आप और मैं रेपिस्ट को आज़ाद कर दिया जाता है, क्या कानून इम्प्लीमेंट होता है? हम एक औरत को कहते हैं तुम्हारी इज्जत लूट गई। औरत की इज्जत नहीं लुटी, जिसने जुल्म किया, ज़्यादती की, इज्जत उसकी गई, बेइज्जती उसकी हुई, बदनामी उसकी हुई, नाम खराब उसका हुआ। लेकिन वो ये करने वाला भूल गया कि वो भी तो एक औरत से पैदा हुआ है। वो औरत भी तो किसी की बेटी थी, वो औरत भी तो किसी की माँ थी, वो औरत भी तो किसी की बहन थी। लेकिन जालिम को गुनाह करते वक्त, जुल्म करते वक्त, कत्ल करते वक्त ये ख्याल नहीं रहता। इस वक्त ट्रांसमिशन में हम आपको खुशामदीद कहते हैं, हमारे साथ रहिएगा बराह रास्त। आप देख रहे हैं माया कहानी, एक खुसूसी नशरियात ललकार। आज आवाज़ दूर तक सुनाई देगी। इस वक्त के बाद हाजिर होते हैं हमारे शुरका के साथ। स्टे विद अस। एक बार फिर हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। बराह रास्त इस वक्त हमें देख रहे हैं न्यूज़ 1 TV 1 और वसेप पर।
माया कहानी स्पेशल ट्रांसमिशन ललकार के नाम से। आज इस ट्रांसमिशन का मकसद और तमाम शुरका का सिर्फ एक ही डायरेक्शन है, और वो ये है कि किस तरीके से अपनी आवाज़ पहुंचाई जाए। वो आवाज़ क्या है, वो शिकायत क्या है, वो नज़रिया क्या है। अगर यूँ कहिए कि वक्फे से पहले जिस मेहमान से मैं भी बात कर रही थी, उनसे मेरा बहुत पुराना मिलना मिलाना और बहुत ही खूबसूरत रिश्ता। अचानक से हमारी बातों में एक बात आई कि यार हमने हर दौर में आवाज़ उठाने की कोशिश की है, लेकिन कभी कभी लगता है कि अल्फाज कम पड़ जाते हैं। आपकी मुलाकात कराते हैं पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम, पाकिस्तान आप टेलीविज़न में देखते हैं, आप मूवीज़ में देखते हैं, सरवत गिलानी। अस्सलाम वालेकुम सरवत। वालेकुम सलाम माया। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। इस वक्त सरगर्मियाँ जो चल रही हैं, आवाज़ उठा रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, उसके साथ साथ आपने इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने के लिए मेरा ख्याल है वन ऑफ द वेरी फ्यू पीपल जिन्होंने सबसे पहले जो है हाँ कहा था। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो। एब्सोल्यूट प्लेजर, एंड आई थिंक ऐसी चीज़ों पे जितनी बात की जाए उतना कम है। करेक्ट, और इंशाल्लाह यही कोशिश करेंगे। मैं अगर अपने आज की इस ट्रांसमिशन की दूसरी पर्सनालिटी की बात करूं तो पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े नाम, बहुत बड़े बड़े चेहरे और बहुत बड़े बड़े टैलेंट सामने लाने वाली ये शख्सियत हैं। फ़ैशन की दुनिया में तो इनका नाम है ही, लेकिन इस वक्त जिस तरह इंसानी और जितने भी सोशल इश्यूज़ पर इनका जो किरदार नज़र आ रहा है, उसके बारे में मैं नहीं, आप जैसे ही नाम सुनेंगे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अपनी कहानी से लेकर सबकी कहानी तक इनका बहुत बड़ा किरदार है, और आज ललकार में माया कहानी की स्पेशल ट्रांसमिशन में ये हमारे साथ हैं फ़रिया अल्ताफ़। अस्सलाम वालेकुम फ़रिया। वालेकुम अस्सलाम माया। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग। थैंक यू फॉर जब मैं कही थी कि सबसे पहले हाँ करने वालों में तो शुरुआत जो है वो फ़रिया ने की, और फिर हम सारी बात उस वक्त यही कर रहे थे कि दरअसल क्या मुद्दा क्या हुआ है, मसला क्या हुआ है, और एक ही जवाब आया, वो आया माइंड सेट का। अब माइंड सेट की मैं एक सवाल आप लोगों की तरफ थ्रो करूँगी, फिर आप लोग कंटिन्यू कीजिएगा। बेटा तुम प्लेट मत रखना, बेटा तुम ग्लास का पानी बहन रख देगी, तुम वहीं पी कर रख दो, बेटा तुम आदमी हो, तुम रोना नहीं। अब अगर बेटा ख़ानदानी होगा तो माँ जैसी तमाम औरतों की कदर करने वाला बनेगा, और अगर बेटा गैर ख़ानदानी होगा या माँ बाप की तरबियत में कोई कमी रह जाएगी या माइंड सेट अपब्रिंगिंग में कुछ कमी रह जाएगी, तो फिर वो हर औरत को गोश्त की चीज़ या एक मौका समझकर हड़प लेगा। क्या कहेंगे? मैं एक सिंगल मदर हूँ और मैंने अपने दोनों बच्चों को खुद ही पाला है। करेक्ट। और मैंने क्योंकि ये खुद फील किया था बड़े होते हुए, मैं लड़ती थी बहुत ज़्यादा अपने माँ बाप से। अम्मी तो मेरी बेचारी स्वीट सी हैं, लेकिन अब्बू बहुत सख्त मजाज के थे। बट वो एक कल्चर है हमारा जो बना हुआ था, और मुझे गुस्सा चढ़ता था कि भाई को बाहर जाने की क्यों इजाज़त है 12 बजे तक, और मैं क्यों नहीं जा सकती, मैं क्यों नहीं पढ़ने जाऊँ। मैंने तो कह दिया था कि मैं कोई शादी वादी नहीं करूँगी, मैं बाहर जाऊँगी, मैं पढ़ूँगी। तो अब्बू ने कहा कि तुम्हें मेरे पास पैसे नहीं, तुम्हें स्कॉलरशिप लेनी पड़ेगी। तो मैं स्कॉलरशिप लेके आई, क्योंकि मुझे इस चीज़ से बहुत नफरत होती थी। ये जो अलग अलग रूल्स बनाए हुए थे, घर के अंदर से अंदर शुरू होती है। करेक्ट। और आज का आपके एक बड़ा अखबार है, उसके अंदर बहुत अच्छा आर्टिकल है इसके बारे में कि आप अपने ही घर के अंदर कैद होके रह जाते हैं। तो जब आप वैल्यूज सिखाते हैं कि बेटा आप चोरी ना करो, बेटा आपने किसी का दिल नहीं दुखाना, तो आपके वैल्यूज दोनों के लिए एक होते हैं, यही होती हैं, मगर आप उनको चेंज कर देते हो। आप बेटे को एक और दर्जा देते हो और बेटियों को एक और दर्जा दे देते हो, और वो ऑलरेडी फील करती हैं ये चीज़ें। तो आपको दोनों बच्चों को रेज करते हुए जब आप उनको इक्वली रेज ही नहीं कर रहे, तो वो तो ऑलरेडी आपका बेटा फील करेगा कि मेरा ज़्यादा पावर है। और पावर इज़ द प्ले जो कि वायलेंस के अंदर जाके ख़वातीन पे, बच्चों पे जाके बाद में नज़र आना शुरू हो जाता है। और मैं एक और चीज़ भी बोलूँ, प्लीज़ लेट्स नॉट बी अनफेयर टू द मैन। हम क्या करते हैं, उसकी जिम्मेदारी है कि कमा के लाए और सबको खिलाए। अब इतना बड़ा बोझ भी आप उस पर डाल रहे हो, और आप आधा आपकी कंट्री है जो कि काम नहीं करेगी, तो क्या? बिकॉज बाहर के मुल्क में सब मल्टीटास्क करते हैं, हम भी
यहाँ बैठी हैं माया, मैंने भी बच्चे रेस कर लिए हैं अपने, मेरे दोनों ग्रेजुएट हो गए, कि दोनों चीज़ें आप कर सकते हैं, बल्कि औरतें मल्टीटास्क बहुत अच्छा करती हैं। करेक्ट, तो बाय डिफॉल्ट वो मल्टीटास्कर्स होते हैं। या आपको पता है कि 60% women in this country ग्रेजुएट करती हैं, काम नहीं करती ग्रेजुएशन के बाद, और ऐसा ही माँ बाप उनको इसलिए पढ़ाते हैं कि इनके मैरिज प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हों। ब्राइट स्टूडेंट्स, कैन यू इमेजिन? Bright students होती हैं। मैरिज के लिए उनको पढ़ाते हैं कि मैरिज प्रॉस्पेक्ट अच्छे निकलेंगे, ये नहीं कि वो आगे जाके कुछ बनेंगी, मुल्क के मईशियात में काम होगा, उसमें इजाफा होगा। नो। तो फिर इसका मतलब है कि हम जब उनको बड़ा कर रहे होते हैं, सरवत आप भी माशाल्लाह माँ हैं, फरियानी भी बताया, जब हम उनको बड़ा कर रहे होते हैं तब हम उनको बताते हैं बेटा ये गर्म है या हॉट, यू नो इट्स हॉट, यू गोना बर्न योर हैंड्स, नो डोंट टच, या जूते पहनो। उस वक्त हम ये क्यों नहीं बताते, यू नो सिस्टर, मदर, वुमन, क्यों नहीं बता पाते? यू नो आई ऑलवेज एंड अप सेइंग कि हमारे वहाँ बात करने का सलीका नहीं है, लोगों को बात करने का तरीका नहीं है। माँ बाप हिचकिचाते हैं औलाद से को ये बताने से कि अगर तुम्हें कोई टच करेगा तो तुम्हें उसके लिए क्या प्रिपेयर किस तरह मैं करना चाहूँगी, या तुम्हें क्या फील होना चाहिए। माएँ ख़ास तौर पे, आई नो सो मेनी ऑफ माई फ्रेंड्स, मतलब हर स्ट्राटा की मैं आपको बात बता रही हूँ कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये नीचे ही नहीं समझ है, ऊपर भी समझ नहीं है। आई रिमेंबर आई स्टार्टेड टॉकिंग टू माई चाइल्ड, मैंने उसको 3 साल की उम्र से बैड टच का बताना शुरू किया कि हम स्विमिंग भी जाते हैं, हम हॉर्स राइडिंग भी करती हैं, लोग उठाते भी हैं, बट दे शुड नो कि बैड टच क्या है और गुड टच क्या है। और ये डिस्कशन जब मैं अपनी दोस्त के साथ करी थी तो उसने कहा डोंट यू फील कि उनको डर जाएंगे बच्चे, तो मैंने कहा डोंट यू थिंक कि जब उनके साथ ये होगा और अगर उनको पता होगा कि इस सिचुएशन में मुझे क्या रिएक्ट करना है, सो दे विल बी इजीली एबल टू गेट आउट ऑफ दैट सिचुएशन। अच्छा, अभी आपने एक बात की कि अल्लाह ना करे उनके साथ कभी ऐसा कुछ हो, कोई ऐसा चैलेंज आए, कोई चैलेंजिंग सिचुएशन आए, ये मौके जो चैलेंजिंग सिचुएशन के आते हैं ये कहाँ से आते हैं, जबकि हम अपने अपने ही इलाकों में, अपने अपने ही एरियाज़ में, अपने अपने ही ज़िंदगी के तमाम जो हमारा सर्कल होता है, फिर ये तमाम हमारी चैलेंजेस कहाँ से पैदा होते हैं? कहाँ से? आपके हर जगह है, हर जगह, एनी एरिया। 60-70% जो रेप केसेस होते हैं या मोलेस्टेशन केसेस होते हैं बच्चों के साथ या औरतों के साथ भी रेप होते हैं, वो 60% आपके जानने वाले होते हैं। आपके इर्द गिर्द बहुत सारे लोग होते हैं, डोमेस्टिक सर्वेंट्स, नेबर्स, बट यहाँ तक के स्टेप फादर्स, देयर ओन रिलेटिव, हाँ, आपके चचा, और फिर वो बिकॉज वो बच्चे को जानते हैं और बच्चा उसको ट्रस्ट करता है, तो बच्चे इस चीज़ से वो उनके साथ चले जाते हैं, या वो उनके साथ उनका कंफर्ट लेवल होता है। मौलवी साहब इज़ ऑल्सो ऑन दैट लिस्ट। मैं साहिल के लिए काम करती हूँ जो कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ में काम करते हैं, तो उनके स्टेटिस्टिक्स आपको ये दिखाते हैं कि यही 60-70% लोग होते हैं आपके इर्द गिर्द। तो इसलिए बच्चा जब आपको आके बताता है कि मेरे साथ ये हुआ है, आपको उनको बिलीव करना होता है। बहुत सारे माँ बाप बच्चों को नहीं बिलीव, बच्चे ऐसी बात पे झूठ नहीं बोलते। बहुत अहम बात, बहुत इम्पोर्टेंट बात ये फरिया ने बहुत अहम बात की है। अगर आपका बच्चा आपको आकर बोलता है, आपकी बेटी, आपका बेटा, आपका भाई, आपकी बहन आपसे आकर अगर एक बात करने की हिम्मत, क्योंकि देखिए हिम्मत चाहिए ऐसी बात बताने के लिए भी किसी अपने को, वो बहुत करेज लेती है, वो बहुत एफर्ट लेती है वो बात, अगर कोई अपना आके आपसे कोई बात करना चाहे, क्योंकि यहाँ पर जो है ना वो बहनें भी हैं, बेटियाँ भी हैं, औरतें हैं, माएँ हैं जो यहाँ बैठी हुई है, तो उनको मालूम है कि उस वक्त से गुजर कर आकर कि कितना मुश्किल होता है किसी अपने के पास पहुँचना और फिर किसी को बताना कि मेरे साथ ऐसा कुछ हुआ है, और अगर उसको आगे से जवाब आए खामोश, तो ये खामोशी कब तक? ललकार माया कहानी, इस पर ट्रांसमिशन इस वक्त के बाद हमारे साथ रहेगा। पॉइंट तो फिर माया कहानी ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। इस ट्रांसमिशन का नाम ललकार है। ललकार एक आवाज़, एक कोशिश, एक आगाज़ है एक ऐसी मुहिम का
جیسے کہ اگر ابھی وقفے میں ہماری بات ہو رہی تھی ہمارے جو آلریڈی ہمارے گیسٹ یہاں موجود ہیں ان سے کہ اب یہ آواز بیٹھنی نہیں چاہیے, یہ للکار رکنی نہیں چاہیے, یہ جتنی بھی کوششیں, یہ جتنے بھی احتجاج ہیں ان کو اب رکنا نہیں ہے جب تک وہ رزلٹ نہ نکلے. جس ہوا میں ہماری بیٹی سانس لے, بہن سانس لے, عورت سانس لے, ماں سانس لے, اپنے آپ کو محفوظ سمجھے, جب تک وہ ہوا نہیں ہوگی, جب تک وہ انوائرمنٹ نہیں ہوگا, تب تک یہ آوازیں نہیں بیٹھیں گی, یہ للکار سنائی دے گی اور یہ للکار کی گونج بہت دور تک جائے گی. ہمارے ساتھ آلریڈی جو مہمان یہاں پر موجود تھے, وقفے پہ جانے سے پہلے کی بات ڈیفینیٹلی میں کنٹینیو کروں گی, لیکن بتاؤں گی کچھ اور جو ہمارے ساتھ مہمان یہاں موجود ہیں کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں ہے, جو انسانی خدمت وہ کر رہے ہیں, ایک عرصے سے دنیا ان کو جانتی ہے اور گاہے بگاہے آپ دیکھتے رہتے ہیں کسی نہ کسی کیس اور کسی نہ کسی کے انصاف دلانے کے حوالے سے آپ ان کا نام سنتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ضیاء عوان صاحب. السلام علیکم ضیاء صاحب, ویلکم ٹو دی ٹرانسمیشن. اس کوشش میں, اس کاوش میں آپ ہمارے ساتھ ہیں. ہمیں آپ کا ساتھ بہت زیادہ اس بار چاہیے بیکاز وقفے پہ جانے سے پہلے یہی بات ہو رہی تھی کہ اب ہم نے رکنا نہیں ہے, اب آواز کو لے کر جانا ہے اور یہ قافلہ بوند بوند کر کے بڑا ہونا ہی ہے اور ہوگا انشاءاللہ. ہمارے ساتھ جو ہماری دوسری مہمان ہے اس وقت موجود, ان کا نام ہے آشا بیدار, جو کہ اس وقت سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور بہت زیادہ میرا خیال ہے اس وقت ایسے لوگوں کی, دیکھیے آپ دیکھ رہے ہیں ہر طرح کے لوگ اس ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں, کہیں ایک شوبز میڈیا کی ایکٹر بھی ہیں اور ایک ماں بھی ہیں, ایک بہت بڑا نام بھی ہیں, تو کہیں فریہ الطاف جیسا نام بھی ہیں جنہوں نے بہت سارے ٹیلنٹ کو لے کر آئیں, لیکن سب آپ دیکھ رہے ہیں عورت ہے, بیٹی ہیں, بھائی ہیں, ماں ہیں. اب ٹرانسمیشن کو آگے لے کے جائیں گے. وقت پہ جانے سے پہلے جو ہماری بات ہو رہی تھی, میں آپ لوگوں کی شمولیت کے ساتھ ساتھ بتاؤں گی, جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی فریہ سے کہ ہم کیوں, اگر کوئی بچہ, بچی, عورت آ کر یہ بات کرتی ہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی, فلاں فلاں رشتہ دار نے, فلاں فلاں کسی اپنے نے میرے ساتھ غلط کیا, تو کیوں اس کو خاموش کرا دیا جاتا ہے, اس کو روک دیا جا کے بولنا نہیں کسی سے. دیکھیں یہ معاشرے کا المیہ ہے, میرا خیال ہے یہ جو ہماری لرننگز ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہیں, جو ہم ایک ڈسکنیکٹ ہے. ٹھیک ہے, واٹ آئی سی, ٹھیک ہے, ہول لائف ورکنگ فار دا کاز, رائٹ, ساری زندگی ہو گئی ہماری, ہم پتہ نہیں کتنے میں نے ریپ کیسز, کتنے بچوں کے, بڑوں کے جو کیسز کیے. پہلے تو لوگ سامنے ہی نہیں آتے تھے, جب ہم نے سارے کام شروع کیے تھے تو بہت لوگ آئے اور ان کو ہم نے سپورٹ کیا, لیکن یہ رکنے والا سلسلہ نہیں ہے, نمبرز بڑھتے جا رہے ہیں. وہی والی بات, ٹھیک ہے نا. اب وہ وجہ میڈیا ہے یا ایکچوئل نمبر بڑھ رہے ہیں, آئی کانٹ سے, بیکاز وہ تو یونیورسٹیز اور جو ریسرچرز ہیں وہ پروو کریں گے کہ یہ نمبر کیوں بڑھ رہے ہیں. کیونکہ نمبر بڑھنے کی دو وجہ ہے, ایک تو یا ریپ زیادہ ہے یا وائلنس زیادہ ہے, اور یا پھر رپورٹنگ زیادہ ہے. بیکاز دس از ٹو تھنگس. میں اس پہ اپنا اوپینین اس طرح سے نہیں دے سکتا کیونکہ آئی ایم ناٹ اے ریسرچر, بٹ وٹ آئی سی کہ ہماری سوسائٹی میں ایک ڈسکنیکٹ ہے. آپ لاز بناتے ہیں, آپ کا لیگل سسٹم ہے وہ بالکل ایک علیحدہ جگہ پہ رکھا ہوا ہے, اور نیچے جو سارا سلسلہ ہے وہ بالکل وہی ہے, ٹرائبل فیوڈل مینٹالٹی لوگوں کی جس طرح سے وہ چل رہا ہے. آپ اس میں انٹرفیئر تک نہیں کر سکتے. آپ کتنی بڑی باتیں کر رہے ہیں, یا میڈیا میں آپ کتنے پروگرام کر لیں, آپ وہ چینج نیچے نہیں آئے گا جب تک کہ کوئی پولیٹیکل ایجنڈا پہ نہیں ہوگا. یہ ہمارے پولیٹیکل ایجنڈا پہ یہ چیزیں ہیں ہی نہیں. آپ سارا دن پارلیمنٹ میں کتنی دفعہ اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے, یعنی یہ قانون جتنے بھی بنا لو میں کتنی دفعہ اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے, سینٹ میں کتنی دفعہ ڈسکشن ہوتی ہے. what they are doing, why they are there, frankly speaking. what is my question is کہ وہ یہ جو آپ کو میں بتاؤں, یہ لاز کی بات آپ کر رہی ہیں, میں وکیل ہوں, میں ہیومن رائٹس پہ کام کرتے ہوئے ساری زندگی گزر گئی. ابھی میں نے پچھلے کوئی 5 مہینے پہلے ایک UN ویمن کا ایک پروجیکٹ میں نے کیا, اس میں نے 1020 کے قریب جج, وکیل, پروسیکیوٹر, پروٹیکشن آفیسرز, محتسب کے ادارے کے لوگ, وہ میں نے 50-50 اور 40-40 کی ٹولیوں میں 25 ٹریننگ کرائی 5 شہروں میں. وہ ان سے ہم پورا ایویلیویشن اور وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اس میں یہ پتہ چلا کہ 2006 سے لے کر 2019 تک جو ویمن پروٹیکشن کے لاز بنے ہیں, جینڈر بیس وائلنس پہ جو لاز بنے ہیں, چلڈرن پہ جو لاز بنے, ان میں سے 95% جج, وکیل, پروسیکیوٹر, پروٹیکشن آفیسر, ان کو ان لاز کے بارے میں کوئی نہیں پتا. واو, 130 رائٹ. نہیں وہ بہت سارے ہیں, لیکن میں آپ کو
children's rights. लेटेस्ट फिगर आपको बता, अच्छा, ये मेरा अपना, exactly. I was a sole trainer for 2 days. और ये आपको, ये आप तक पहुंच गई तो पहुंच गई, वरना पता नहीं चलता ये भी। जी हाँ, एक साल के अंदर 3000 से ज्यादा रेप केसेस, अगर कभी बेशी आगे ये कुछ भी नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं है, टिप ऑफ द आइसबर्ग है, ये सिर्फ रिपोर्टेड केसेस, ये सिर्फ रिपोर्टेड केसेस है। एंड दैट्स द थिंग, वो बिल्कुल कुछ भी नहीं होता। मेरा जो इस काम से जो ताल्लुक़ रहा है, आई एम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट बिल्कुल एक्चुअली, तो वो ट्रॉमा सर्वाइवर्स, रेप सर्वाइवर्स के साथ भी अबाउट 20 ईयर्स से काम है, उससे भी ज़्यादा। इस्लामाबाद में जो फर्स्ट एनजीओ था उस वक्त से काम हो रहा है। अगर आपका जो सवाल था कि वो बताते नहीं हैं, या अगर कोई बच्ची जाके बताती भी है तो वो कहते हैं कि आगे बात नहीं करना, और ये रिपोर्टिंग की भी जो ज़ियावान साहब ने केस जो बात की है, ये उस वक्त से चल रहा है। कभी कभी ऐसा फील होता है लाइक नथिंग हैज़ रियली चेंज्ड और मूव्ड। हालांकि मैं ये कहूँगी हमारी बात ज़्यादा हो रही है, इस पर कॉन्वर्सेशन डेफिनेटली ज़्यादा हो रही है, अवेयरनेस ज़्यादा हो रही है, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा बात हो रही है। पर मुझे एक चीज़ ये ज़रूर लगती है, आप आई एम श्योर एग्री करेंगे, कि जो एक मफरूज़े, जो एटीट्यूड, जो एक मिसकंसेप्शंस हैं रेप और चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में, वो अभी तक वहीं पे हैं। कि कोई विक्टिम बात भी करे तो नहीं, पहला हमारा रिएक्शन होता है कि नहीं इसने यहाँ बात बनाई होगी या झूठ बोल रही है। खुद जो फैमिली मेंबर्स है कहते हैं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ये बाप नहीं कर सकता, ये चचा नहीं कर सकता, ये मामू नहीं कर सकता, या ये नहीं वो ये काम नहीं कर सकते, तुम, हाँ बिल्कुल, तुम गलत हो, तुम गलत हो, क्या किया था, तो किस तरह से बिहेव किया now था, we will connect this with with क्या पहना था, क्या किया था, दोबारा क्यों गई, पहले क्यों नहीं बताया। जा रही थी 2 बच्चों के साथ पेट्रोल के बगैर, जैसे वो सीसीपीओ ने बिल्कुल। बोला है। क्या ये बात सुनना में समझ में आती है? एक आम इंसान है, क्या ये सुनने में एक बात कान में, आप रात में दुनिया में पूरे मगरब या वेस्टर्न में आप दुनिया में जाते हैं, आप किसी भी वक्त में किसी कहीं भी निकल सकते हैं, ऐसा कोई कहीं क्या समझ में आने वाली बात है कि कुछ होती है चीज़ें कि इंसान को समझ नहीं आती, वो रात में निकली क्यों। फरिया वो वाली बात जो हम कर रहे थे ब्रेक बचाने से पहले कि कोई रिश्तेदार होता है तो फिर इंसान कहता है तुम गलत हो, नहीं ऐसा नहीं, कपड़े पहने होंगे, तुम्हें अटेंशन चाहिए होगी, तुमने ये किया होगा, तभी उनका ये रिएक्शन। Yes, that's absolutely true. A lot of times हमारी training sessions में where we talk about child abuse, where we talk about women's rights, laws, हमें कुछ पता ही नहीं है, ना बच्चों को पता है, ना औरतों को पता है, ना मर्दों को पता है। तो आई थिंक कि एक ऐसा जो मॉर्निंग शोज हम करते हैं उनमें एक ऐसा शो होना चाहिए जहाँ पे सिर्फ हम लॉ के ऊपर बात करें कि एजुकेट करें, शऊर आना बहुत ज़रूरी है। शऊर नहीं है, अगर हम ये वाली बात करें तो हमारे साथ एक एक्टिविस्ट भी मौजूद हैं, सीमी कमाल साहब, वो हमारे साथ इस वक्त वीडियो कॉल पर है। मैं आपसे ये सवाल करती हूँ, सबसे पहले तो खुशामदीद शो पर वक्त निकालने के लिए बहुत शुक्रिया आप आई। आपको क्या मेरी आवाज़ आ रही है? जी हाँ, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आने के लिए, अस्सलाम वालेकुम। और ज़िया साहब भी आपको सलाम कह रहे हैं और आपको वेव कर रहे हैं। सीमी जी, अभी ये बात हो रही है कि जब अपना कोई बताता है किसी अपने बड़े को घर में, वो एक्सेस उसको होता है कि हाँ ये मेरे अपना है, मेरी माँ है, मेरी बहन है, मैं बताना चाहती हूँ, उसको वहाँ पर चुप करा दिया जाता है। शऊर की कमी, एजुकेशन की कमी, इकोनॉमी की कमी, कमी क्या है, माइंडसेट में गड़बड़ कहाँ से आती है? प्लीज़। देखिए, सिर्फ ये माइंडसेट का मामला नहीं है। आपने जिस तरह से अभी ये सवाल किया ना, आपने कहा कि वो अपनी माँ को बता दे, अपनी बहन को बता दे, अपने वालिद को क्यों ना बताए, अपने भाई को क्यों ना बताए। सवाल ये है कि हमारे खानदानों के अंदर ही सबसे ज्यादा जुल्म औरतों पे होता है। जब हम ये कहते हैं ना कि ऐसे कवानीन बने कि जो खानदान है उसकी तकद्दुस को बरकरार रखा जाए, लेकिन बात यह है कि उस तकद्दुस को कैसे बरकरार रखें जब जो हमारी एक्सटेंडेड फैमिली है उसी के जो हजरात है वो सबसे ज़्यादा बच्चियों और औरतों के खिलाफ तशद्दुद करते हैं, जिनसी तशद्दुद करते हैं और मुख्तलिफ तरीक़ों से उनको हरासा करते हैं। ये बात लोग बहुत डरते हैं और इसको कहने से गुरेज करते हैं, क्योंकि उनके जहन में ये है कि अगर हम अपने ही खानदान के लोगों को नाम ले लेंगे तो उसका क्या नतीजा होगा। बात है कि जिस किस्म से मर्दानगी ने जन्म लिया और फिर जिस तरह से वो पनपती रही है, वो एक बड़ी जहरीली किस्म की जहनियत हो चुकी है। तो अच्छे कवानीन भी बनते हैं और सवाल ये कि हम उन कवानीन को इम्प्लीमेंट क्यों नहीं कर पाते, वो लागू क्यों नहीं होते। और इसीलिए मैं ज़िया अवान मेरे पुराने दोस्त हैं, उन्होंने जो कहा है उन्हीं की बात को मैं आगे लेके चलना चाहती हूँ कि वो जहनियत नहीं बदलती। आप जितने अच्छे कानून बना लें, हम ये कहते हैं कि कानून एक हमारी जो मर्जी आएगी हम करेंगे, और वो इसलिए है कि हमारे जो
जो हमारे फॉर्मल कवानीन हैं और जो इनफॉर्मल कवानीन हैं, हम उनके दरमियान कोई हमारे समझ में नहीं आता कि मुख्तलिफ है। हम ये कहते हैं कि जो कवानीन बने हुए उनकी आवाज़ बहुत ज़्यादा कट रही है ना। चला क्या हम सिमी जी से दोबारा रब्ता कर सकें? उनकी आवाज़ मैं चाहती हूँ कि प्रॉपर तरीके से उनका जवाब आए और आप दोबारा कनेक्ट कीजिएगा कॉल, बिकॉज ये बहुत अहम बात है करने की। वो कानून पे बात कर रही हैं। कानून सबके लिए है, कानून होता ज़रूर है, कानून अनाउंस ज़रूर होता है, लेकिन कानून पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। अभी ज़िया साहब ने थोड़ी देर पहले यही बात की थी। तो अभी जो सिमी जी बात कर रही थी, आप अंडरस्टैंड कर जी। माशाल्लाह बहुत इनका एक्सपीरियंस है एंड शी विल से वेरी गुड, यू सी शी विल ऑब्जर्व दिस। अब उनको मौका मिलेगा तो डेफिनेटली उनकी दोबारा कॉल अभी कनेक्ट हो जाएगी तो हम उनसे दोबारा यहीं से कंटिन्यू करेंगे। छोटे से वक्फे के बाद हाजिर होते हैं ललकार नशरियात माया कहानी स्पेशल ट्रांसमिशन में। आप हमारे साथ रहेगा। इस कोशिश में आप लोगों का साथ इसलिए ज़रूरी है कि सिर्फ ये नहीं कि ये हम आवाज़ उठा रहे हैं, ये आपकी आवाज़ है। क्योंकि हम आप तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए आपका साथ ज़रूर चाहिए। इस वक्फे के बाद हमारे साथ रहेगा। हज़रत अली करमल्लाह वजह का एक कौल है, कुफ्र का निज़ाम चल सकता है मगर जुल्म का नहीं। ये जुल्म है, जो हो रहा है वो जुल्म है। जो आवाज़ जब तक नहीं उठी तब तक नहीं पहुंची थी। केसेस रिपोर्ट नहीं होते थे। आज से नहीं, कब से हम सब काम करने की और गाहे बगाहे वक्तन फ़वक्तन आवाज़ उठाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन केसेस की तादाद नहीं बढ़ी, केसेस हम तक पहुंच रहे हैं। लोगों की आवाज़ हम तक पहुंचना शुरू हुई है। हमारे साथ सिमी हमारे साथ मौजूद हैं इस स्काइप कॉल पे। जी सिमी जी, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर हमारे साथ शामिल होने का बहुत शुक्रिया। जी जी, हमारी बात हो रही थी। जी बिल्कुल, आप कानून पे बात कर रही थी। जी, अपने घर वालों को क्यों नहीं बताती कि उनके साथ क्या गुजरता है। तो उसके बारे में मैं आपसे ये कह रही थी, जब वो अपने घर में ही अपने खानदान में अपने आप को सेफ महसूस नहीं करेंगी तो जाहिर है वो ये बातें नहीं करेंगी। और जो कवानीन है अगर उनको बना के सिर्फ ताक रख देना है तो फिर सारा कवानीन ना बने। हमने भी जो केस था उसमें ये देखा है कि लगता था कि सरकार ये करना चाह रही थी कि किसी ये जो खबर है ये दब है और बस फिर हमें वही करना है जो भी हमें करना है। ये बात और आपको क्यों निकली थी या कैसा लिबास पहना था वगैरह वगैरह पूरी दुनिया में होता है। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ ये ख़वातीन के खिलाफ वो पूरी दुनिया में ज्यादा है कि अब तो मूवमेंट है इस सिलसिले में। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता, ये दुनिया के हर मुल्क में राइज है, कहीं पे ज्यादा कहीं पे कम। और ऐसा होता है कि बहुत से मगरबी ममालिक में वो उनके शोहर या उनके बॉयफ्रेंड्स हैं जो उनके ज़्यादा ख़वातीन पे तशद्दुद करते हैं, खासतौर पे जिनसी तशद्दुद। और पाकिस्तान में ज़्यादा ख़वातीन के घर वाले, उनके एक्सटेंडेड फैमिली के लोग हैं जो ये करते हैं। तो लेकिन उसका नतीजा एक ही होता है और कमाल की जाती है, उसकी ज़िंदगी पे जो बोझ होता है उसके साथ वो सालों जीती है और बड़ा मुश्किल होता है ज़िंदगी गुजारना। और उसके अलावा उनकी सर्विसेज अवेलेबल नहीं है, उनको साइकोलॉजिकल सर्विसेज की ज़रूरत है, रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत होती है, सेफ हाउसिंग की ज़रूरत होती है, उनके बच्चे होते हैं साथ, उनको भी प्रोटेक्ट होते हैं। जी इस वक्त एक मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बहुत बड़ा मूवमेंट है दुनिया में, उसको कहते हैं फ्री वुमेन कैंपेन। इसमें दुनिया की ख़वातीन शामिल हैं और इसका मकसद ये है कि हम यूएन में एक और नई ट्रीटी बनवाएं। उस ट्रीटी है इज अ ट्रीटी टू एंड वायलेंस अगेंस्ट वुमेन फॉरएवर। जी और इसमें बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तानी ख़वातीन भी शामिल हों और आहिस्ता आहिस्ता करके हमें ये बहुत कहना है। जैसे आजकल की मैं जब नौजवान बच्चियों को देखती हूँ कि वो किस तरह से खड़ी हो गई हैं शीशा मिलाई दीवार की तरह और किस तरह से की बातें कर रही है, हमें यही बात करनी है और पीछे नहीं हटना है जब तक कि मसावी हुकूक हासिल ना हो और औरतों के खिलाफ तशद्दुद मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाए। बिल्कुल सही कहा सिमी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आप हमारे साथ कॉल पर भी आपने वक्त निकाला और आपने जो बात की बहुत अहम नुकात है। कानून की बात होती है, शऊर की बात होती है, तालीम की बात होती है, आप अपने बच्चों को घर में बड़ा कैसे करते हैं उसकी बात होती है, लेकिन किसी एक चीज़ पर इसको इल्ज़ाम ठहरा देना मेरा ख्याल है इस बात का सही तरीके से इसके साथ इंसाफ नहीं होगा।
میں نے تھوڑی دیر پہلے اس پروگرام میں, اس ٹرانسمیشن میں ذکر کیا تھا کہ جب زیادتی ہوتی ہے تو وہ بچہ کیوں نہیں, سیمی جی نے بڑی اچھی بات کی کہ وہ ماں اور بہن کے پاس کیوں, باپ اور بھائی کے پاس کیوں نہیں, کیوں وہ ایموشنلی اپنے آپ کو اتنا سیکیور فیل نہیں کرتی کہ وہ اپنے گھر میں کسی کو بھی جا کے بتا سکے. خوش نصیب ہیں وہ جن کے پاس اپنے ہیں. فریہ کے ساتھ بھی زندگی میں ایک ایسے ہی واقعہ ہوا, اور اس وقت یہ واقعی میں ایک بہت چھوٹی سی ایک معصومیت کے ساتھ زندگی گزارنے والی, آج زندگی کے تجربوں نے میچور کر دیا ہے, لیکن اس وقت وہ چھوٹی تھی. کیا ہمارا یہ نشریات نیوز ون پر, عمر بھائی, نیوز ون کے نشریات, نیوز ون کے تمام ناظرین کو یہاں پر خداحافظ کہنا چاہوں گی, کیونکہ ظاہر ہے آپ جانتے ہیں اس وقت ہمارے انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے اس ٹرانسمیشن کو ٹی وی ون پر. یہ نشریات جاری و ساری ہیں, آپ ہمیں جوائن کیجئے. اگر آپ نیوز ون دیکھ رہے ہیں تو آپ پلیز اس وقت اس ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ رہیے اور ہمیں جوائن کیجئے ٹی وی ون پر. نیوز ون کے تمام ناظرین کو اللہ حافظ. یہ آواز اٹھانے کا یہ مقصد, آگے بڑھتے ہیں. میں وقفے پہ جانے سے پہلے فریہ جی کے بارے میں نے ذکر کیا تھا, لیکن اس سے پہلے میں ضرور کہوں گی کہ آشا, یہ سٹوری از کمنگ فرام somebody that we know, somebody that we have known, seen and we have seen کہ وہ چیزیں ان کو روکا نہیں, اس تکلیف نے ان کے سفر کو مختصر نہیں کیا, بلکہ she fought through, she came through that all situations like a phoenix. سو اگر آپ اجازت دیں تو میں فریہ کی چھوٹی سی یہ بات اگر وہ کرنا چاہیں, اس کے بعد میں پوچھوں گی ایز اے کلینکل سائیکالوجسٹ کہ پھر کیا اثر ہوتا ہے اگر آپ نہیں شیئر کریں گے تو, اور آپ اگر شیئر کریں گے تو. جی پلیز. جی فریہ. سو یہ کہانی تو میں بتا چکی ہوں, سب سے پہلے تھینک یو سو مچ. بٹ جب زینب کا کیس ہوا تھا اس سے کچھ عرصہ پہلے ہمیں انہوں نے کہا تھا کہ مجھے بہت غصہ چڑھا ہوا تھا, کیونکہ کیسز پہ کیسز میں دیکھتی جا رہی تھی اور کوئی کچھ بول نہیں رہا تھا. تو اس ویکینڈ پہ مجھے مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں. پھر نادیہ جمیل نے اپنی کہانی بتائی, اور پھر میں نے فیل کیا کہ اب اگر کوئی سنے گا نہیں تو میں صرف ٹویٹر پہ ہی ڈال دیتی ہوں. اور اسی دن پھر ماہین خان کا مجھے فون آیا, جو کہ ایک ڈیزائنر ہیں, بالکل, اور بہت سینئر ڈیزائنر ہیں, اینڈ کہ یہ تم بہت کچھ لکھ رہی ہو سوشل میڈیا پہ. تو وہ کہانی مجھے ہم لوگوں نے پھر بتائی اور ہمیں پبلکلی بتائی. اور کیونکہ ہم ایک ڈفرینٹ طبقے سے ہیں جہاں پہ ان چیزوں کی بات نہیں کی جاتی زیادہ, تو اس وقت مجھے فیل ہوا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ یہ اس کو توڑنا, بیکاز ادروائز یہ پھر اور کوئی بھی نہیں بولے گا. تو میں 6 سال کی تھی اور میرے پیرنٹس جو تھے وہ ویکیشن پہ گئے ہوئے تھے جاپان. تو اس وقت ہمارے ڈومیسٹک سرونٹ تھے, تو وہ پھر وہ سمر ٹائم میں جب وہ وہاں نہیں تھے 2 ہفتے یہ چیزیں ہوتی نہیں. بٹ پھر امی کے ساتھ میری بڑی اچھی, ابو سے ڈر لگتا تھا مجھے, تو میں نے امی کو بتایا. لیکن میرے پیرنٹس نے ایکشن لیا, اس بندے کو پکڑوایا, اس کو جیل میں ڈلوایا, اور اس کی وجہ سے پتہ چلا کہ نیبرز میں بھی یہ وہ کر رہا تھا, نیبرز کی لڑکیوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا تھا, بچیوں کے ساتھ. اور بٹ مائی پیرنٹس نیور اسپوک ٹو می اباؤٹ اٹ. یہ ایک چیز ہے جو کہ وہ چھپانا چاہتے تھے, اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ بس عزت والی بات جو ہوتی ہے خاندان میں زیادہ نہ پتہ چلے, حالانکہ سب کو پتہ تھا, مگر بات کبھی نہیں کی. اینڈ اس سے یہ ہوا کہ میں بڑے ہوتے ہوئے میرے میں بالکل کانفیڈنس, 6 سال کی فریہ بہت ڈفرینٹ تھی, سیریسلی, ہاں بالکل نہیں کانفیڈنس تھا. مگر آئی تھنک وہ جو ریبیلیس نیچر میرے میں پیدا ہوئی ہے وہ بھی اسی چیز کی وجہ سے ہوئی, بیکاز میرا ٹرسٹ میرے پیرنٹس میں ختم ہو گیا. پیرنٹس کا ٹرسٹ آپ پر ختم ہو گیا. آپ کی اجازت ہو تو سنم کو بھی شامل کر لیں کال پر. ہاں, سنم سعید بھی ہمارے ساتھ کال پر ہیں. سنم, ویلکم ٹو دی ٹرانسمیشن. جی فریہ جی. کہ آئی فیلٹ کہ انہوں نے مجھے پروٹیکٹ نہیں کیا, اور پھر وہ باتیں ہی نہیں ہوئی. ایک کاؤنسلنگ ہوتی ہے بچوں کی جس میں آپ کو بٹھایا گیا آپ کا قصور نہیں ہے, یا وی آر سو سوری وی لیفٹ یو الون, اور وی ڈڈنٹ پروٹیکٹ یو. وہ بات ہوئی نہیں, اور وہ ہوتی بھی نہیں ہے یہاں پہ. زیادہ تر میں نے یہی دیکھا ہے, کیونکہ باتیں, میری اتنی ساری فرینڈز ہیں جن کے ساتھ یہ ہو چکا ہے بچپن میں. ان کے کسی کا چچا ہے, کسی کا سرونٹ ہے, کسی, وہ کبھی بات کی نہیں ان کے ماں باپ. آئی واز لکی کہ ایٹ لیسٹ میرے ماں باپ نے مجھے بلیو کیا. لیکن
اس یہ بہت چیز بڑی سے بات میری ہے. لائف بہت افیکٹ ہوئی. میری پروفیشنل لائف اب اس میں ہوتا بھی ہے, آئی تھنک دیٹ یو ول بی ایبل ٹو ٹاک اباؤٹ دس. ہوتا یہی ہے, یا تو آپ یو کین سنک اور یو کین سویم, تو یا تو آپ غلط چیزوں کی طرف چلے جاتے ہیں, یا پھر آپ اپنے آپ کو جو سیلف اسٹیم آپ کا اتنا کمزور ہو جاتا ہے, آپ کی اپنی سیلف رسپیکٹ اتنی گر جاتی ہے, آپ کو اتنا شیم ہوتا ہے کہ آپ کسی اور طریقے سے اپنے آپ کو آگے دکھانا چاہتے ہو. تو فار می دیٹ واز پروفیشنل لائف, وانٹنگ ٹو گو اہیڈ, وانٹنگ ٹو کہ پڑھائی کروں میں جا کے, میں کچھ بنوں اپنی زندگی کے ساتھ کروں, اور میں ہیومن رائٹس کے لیے لڑتی رہوں. میں اس زمانے میں اپارٹائڈ کے لیے میں شامل ہوتی تھی پروٹیسٹ میں کالج میں. تو یہ میرا مگر میری پرسنل لائف بہت افیکٹ ہوئی. یہی سوال میرجز آئی ہیڈ ون آفٹر دی ادر پرسنل ریلیشن شپس ود ویری بیڈ مین who mistreated me, and there was a lot of abuse in those relationships. I got out of it, but اس وقت مجھے سمجھ نہیں آئی. جب میرے بچے ہوئے, I felt like okay, I have to do something about this. So I went to see a counselor, and پھر مجھے سمجھ آئی کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. I had to stop. I had to make sure کہ اب I will not go through this. And that's the time کہ میں اس وقت کینیڈا میں تھی. اس وقت مجھے سمجھ آئی کہ یہ سب it goes back to that incident when I was 6 years old, you know. Because there has to be a threat to all your actions and reactions. So یہ چیز آپ کی جو اپ برنگنگ ہوتی ہے, وہ کہتے بھی ہیں کہ جو 5 سال تک آپ کی اپ برنگنگ ہوتی ہے بچے سب کچھ کر لیتے ہیں, مگر بات اسی لیے اتنا ضروری ہے کرنا, بچوں سے بات کرنا, ہر ایک سے بات کرنا. ہمارے بہت رولز ہیں اسٹرکٹ کلچر کے کہ آگے بڑوں کے سامنے بات نہ کرو. سب سے بڑی پرابلم یہ ہے, بڑوں کے سامنے بات نہیں کرو, خاموش ہو جاؤ, آواز نہیں اٹھاؤ, کپڑے کم پہن کر نہیں نکلو, اس طرح نکلو, اس طرح نہیں نکلو, یہ کرو گی تو یہ ہو جائے گا, وہ کرو گی تو وہ ہو جائے گا. اور اس کا تمام جو اثر پڑتا ہے وہ معاشرے پر پڑتا ہے, اور معاشرہ بنانے والی ہوتی ہے ایک عورت. تو جب معاشرہ خراب ہوتا ہے, جب چیزیں خراب ہوتی ہیں, تو پھر وہ گھر کا ماحول کہاں چلا جاتا ہے جہاں سے بنیاد ہوتی ہے. ہمارے ساتھ صنم سعید بھی ہیں, اور انشاءاللہ یہ تمام شرکا اس وقفے کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے. اسٹے ود اس. للکار, نعرہ احتجاج بھی, اصلاح کا مطالبہ بھی. اور واقعی میں جب آپ کے آس پاس ایسی طاقتیں رکھنے والے لوگ ہوں جن کا ضمیر اس وقت ان کو جھنجھوڑ دے کہ ان کی زندگی میں کیا کیا واقعات آئے, تو واقعات میری زندگی میں بھی بہت آئے. واقعات ہم سب کی انڈیویجولی لائف میں بہت بڑے بڑے واقعات آئے ہیں. اپنی زندگی کی کہانی اور اپنے واقعات پھر کبھی سناؤں گی, لیکن آج فریحہ جی کی کہانی سن کر زیاد صاحب نے آپ کو جانے سے پہلے مجھے ایک بات کہی تھی کہ مجھے کچھ کہنا ہے فریحہ کی بات سننے کے بعد. جی زیاد صاحب. میں سب سے پہلے تو ان کو بیکاز یہ ان کا بہت بڑا نام ہے ماشاءاللہ اپنے فیلڈ کے اندر, اور جس طرح کی انہوں نے شیئرنگ کی ہے, آئی ریئلی اپریشیٹ یو. اور جو آپ نے انالیسس کی ہے, ساری چیزیں کی ہیں, ہمیں اسی طرح کی بہادر خواتین کی ضرورت ہے جو کہ نکل کے آئیں, اپنی بات کریں, اور جو اپنے اپنے فیلڈ میں بہت اثر رکھتے ہیں. سو دے کین کریٹ اے ڈفرینس. بہت ساری لیئرز ہیں جس میں ہمیں چینجز لانی ہے, جس پہ ہم آج بات کر رہے ہیں. دیر آر سو مینی لیئرز. بالکل, ہم کہیں کامیاب ہو رہے ہیں, کہیں گر رہے ہیں, لیکن ایز آشا سیڈ کہ پہلے کے مقابلے میں آج بالکل ڈفرینٹ ہے کہ ہم بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. پہلے یہ بھی نہیں ہوتا, بات نہیں کرتے تھے. میں 30 سال پہلے کی بات آپ کو کرتا ہوں کہ عورت نکلنے سے پہلے سوچتی تھی 100 دفعہ میڈیا کے سامنے جاتے ہوئے, بات کرتے ہوئے, اور اپنی سٹوری شیئر کرتے ہوئے. آئی ریئلی سیلوٹ یو دیٹ یو کیم آؤٹ وتھ بریولی, اور یہ بہت بڑا, بہت آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ. میرے پاس لفظ نہیں ہے آپ کو میں کس طرح سے آپ کو اپریشیٹ کروں. نہیں, میں تو آپ کو تھینک یو نہیں, بٹ آئی نو میں اپنے لیے تھینک یو کر رہی تھی فریحہ. میں تو آئی ایم اے ویری بگ فین مختارہ مائی, اور ان کو جب میں ملی ہوں, اور ہمارا فیشن ویک ہوتا ہے, اور انہوں نے ایک واک کی تھی صرف ریپ کے اوپر, گینگ ریپ کے اوپر, کہ بھائی پروٹیسٹ کہ بھائی فار ویمن ہو ہیڈ بین ریپ. ان کو مل کے, جو ایک ان پڑھ عورت ہے جس کے ساتھ یہ ہوا, اس نے پورا اسکول کھول لیا ہے وہاں پہ, وہ انہی بچوں کو پڑھا رہی ہے, ان آدمیوں کے بچوں کو جس نے اس کو ریپ کیا تھا, کیونکہ شی انڈرسٹینڈس کہ ایجوکیشن کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. سنم بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سنم السلام علیکم, ہمارے ساتھ شامل ہونے.
تھینک یو فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم. صنم, للکار نشریات اس وقت لائیو ہے براہ راست, بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں, بہت ساری شیئرنگز ہو رہی ہیں, ایک بیٹی, ایک ماں, ایک عورت, ایک بہن کیوں اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتی, اور اگر اپنے آپ کو وہ جہاں محفوظ سمجھنے لگتی ہے تو اس کو بہت سارے ناموں سے پکارا جاتا ہے. اوہ یہ تو آؤٹ آف کنٹرول ہے, اوہ یہ تو بہت ہی زیادہ بھائی ہاں یہ تو چڑیل ہے, ہاں فاسٹ ہے, اور کیا ہے 2 ٹکے کی, اس طرح کے تلخ اور سخت لفظوں کے ساتھ اس کو پکارا جاتا ہے. کیوں صنم, کیوں؟ میرے پاس اس کا جواب کہاں سے, لیکن اٹس ناٹ جسٹ اگینسٹ ویمن. ہم ویٹ پہ کہتے ہیں, ہم لوگوں کے بالوں پہ کامنٹ کرتے ہیں, ہم لوگوں کے کمپلیکشن پہ کامنٹ کرتے ہیں, ہم لوگوں کے اسٹیٹس پہ. سو اٹس ناٹ, آئی ووڈنٹ تھنک دیٹ دس آرگیومنٹ از پرٹیننٹ ٹو دا ٹاپک. اس کی وجہ سے نہیں ہوتا. اٹس اے مینٹالٹی, اے مائنڈ سیٹ کہ عورت ویکر سیکس ہے اور اس کو مرد کو اپنی پاور دکھانے کے لیے he just has to take control of the weaker sex. It's a game of power. That's all. I mean, کہ تم مرد ہو. primarily today, it's a power struggle. Power the game ہے, as انہوں نے ورنہ میں دکھایا تھا. So name calling and labeling is, I think, an intrinsic دیسی بیماری. آپ باہر جانا, آپ کسی کے اوپر ان کی کسی بھی چیز کے اوپر آپ کامنٹ کرو, it's really rude. It's very rude that we feel that we are entitled کہ ہم کسی کے بارے میں اس طرح کا کامنٹ پاس کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان میں ہم نے ایک دوسرے کو اتنی کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے ٹو فریلی کامنٹ. بڑے بچوں کو, بڑوں کو, سیلیبریٹیز کو, لوگ ہمیں کہتے ہیں, ہم ایک دوسرے کو کہتے رہتے ہیں, your skin, your this, your that. So this is such an ingrained problem in our society. It's very deep rooted and it affects people emotionally on so many different levels. تو صنم, ہر طرح کے ذریعے سے یہ نام یا تو پکارا جاتا ہے, یا میں کہوں گی ہراس کیا جاتا ہے, یا میرا خیال ہے پرسنل اٹیکس کیا جاتے ہیں, چاہے وہ کسی کو ویسے نام سے آپ بلا رہے ہوں, کسی کو آپ ڈیجیٹل میڈیا پہ آپ کر رہے ہوں, یا آپ مین اسٹریم میڈیا پہ کر رہے ہوں, یا آپ خاندان میں گھریلو انسیکیور مین یا انسیکیور مرد یا انسیکیور لوگ ہی عورتوں کو لیبل کریں گے جب ان کو نہیں پتا ہے. سیلف کانفیڈنٹ, فائنینشلی انڈیپینڈنٹ عورت کو کس طرح مین اپ کرے اس کے ساتھ, تو وہ اس کو پہاس بولیں گے, اس کو کہیں گے کہ نیم کالنگ کریں گے. انسیکیورٹی ان کی پھوٹ کے باہر نکلتی ہے, and that's why they label us all kinds of things. Thank you so much Sanam Saeed for taking out time, اور thank you so much for speaking your heart out. God bless you. خوش رہیے. آپ سے میرا تعلق آپ کی والدہ کی وجہ سے زیادہ ہے, کیونکہ آپ کی والدہ ایک ایسی خاتون, میرے خیال ہے وہ ابھی بھی میرے لیے زندہ ہیں, کیونکہ انہوں نے مجھے زندگی جینے کے بہت سارے سبق بھی دیے اور سلیقے بھی سکھائے. میری وہ استاد تھی, ہیں اور ہمیشہ رہیں گی, اینڈ مجھے آپ کو دیکھ کر بہت خوشی ہوتی ہے. God bless you. ایک بہت جس طرح جی اس طرح فریا کہہ رہی تھیں, اٹس سو امپورٹنٹ پیرنٹس لسن ٹو دا ریپ. آپ ہم کوشش کرتے ہیں روکنے کی اور اس طرح مائنڈ سیٹ بدلنے کی, لیکن بچوں کو پرٹیکولرلی عورتوں کو دیکھو کہ آپ کی جو فیملی ہے, آپ کی سراؤنڈنگ ہے, اٹس سو امپورٹنٹ ٹو ہیو دیئر سپورٹ, دیئر اسٹرینتھ, دیم ٹو بلیو ان یو اینڈ فائٹ فار یو. ڈونٹ ہیو دیٹ پروٹیکشن تو پولیس لا انفورسمنٹ کون ہے, آپ کے اپنے سے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر رہے ہو, آپ بلیو نہیں کر رہے, پھر آپ آپ کے اپنے ایگزیکٹلی ویری ویری لوگوں کے خاندان میں بھی ہے, ایز میڈیا, ایز پیپل, ایز سوسائٹی, وی بی دیٹ سپورٹ سسٹم فار پیپل. بہت شکریہ. تھینک یو سنم. گاڈ بلیس یو. ہیو اے گریٹ لائف, اینڈ ایسے ہی ہمیشہ رہیے, ہمیشہ اسٹرانگ رہیے, آواز اٹھاتے رہیے, اور خوش رہیے, اور کامیاب رہیے. اس وقفے کے بعد ڈاکٹر صاحبہ سے اب میں بات کروں گی, کیونکہ ان کا نظریہ وہاں آتا ہے جہاں پر یہ معاشرتی طور پہ ہر طرح کی وہ جو ذہنی بیماریاں ہیں ان کا جو ہے وہ خلاصہ کر سکے. اس وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا. مایا کہانی ٹرانسمیشن للکار میں آپ کو ایک بار پہ آئی ایف بی بن کر دیجیے گا. بہت شکریہ. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور وقت پہ جانے سے پہلے سب نے اپنے حوالے سے وہ بات کرنی آپ لوگوں کے سامنے ضروری سمجھی. اب میں ایک بہت اہم بات کرنے والی ہوں, ذرا غور سے سنیے گا. 48 ایئرز, 48 سال لگے فریا الطاف جیسے نام کو
اپنا غم, اپنی تکلیف, اپنا وہ درد شیئر کرنے میں. اس عرصے میں جو رشتے, جو لائف, جو چوائسز, جو ریاکشن, جو ایکشنز, کیا اس کا اثر اس پر ان پر نہیں پڑا ہوگا؟ آئی ڈاکٹر صاحبہ سے جانتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحبہ. جی تھینک یو. آئی ووڈ آلسو لائک ٹو اپریشیٹ, جیسے جاوان صاحب نے بھی کہا کہ آپ نے جو بات کی اپنی ایکسپیرینس کے بارے میں, اینڈ آئی آلسو وانٹ ٹو سے ٹو یو کہ آپ کو شاید خود یہ اندازہ ہو یا نہ ہو, بٹ بائی اسپیکنگ آؤٹ you have contributed to actually breaking the silence around this in such a significant way. And I think جو solutions کی جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں یہ اس کا ایک بہت اہم حصہ ہے, کیونکہ abusers کو, rapists کو پاور کہاں سے ملتی ہے؟ خاموشی سے. That is their power. کہ کوئی بات نہیں کرے گا, کوئی بچہ بات نہیں کرے گا, گھر پہ بتائیں گے بھی تو کیا ہوگا آگے, آگے جا کے بات نہیں ہوگی. ان کو 48 ایئرز لگے لیکن انہوں نے پھر بھی بات کی اور اپنے ایک پاور کا ایک استعمال کیا کہ اس آواز سے فرق پڑے لوگوں کو اور معاشرے میں. جتنے اور زیادہ لوگ کریں گے اتنی ہی زیادہ ہمیں ایک چینج بھی نظر آئے گی. لیکن کیوں اتنے سال لگے, تھوڑا سا اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں کہ وہ ٹراما ہے کیا اور وہ کیوں نہیں بتا پاتی کوئی لڑکی یا بیٹی اور آدمی بھی. جیسے ہم نے بات کی, ایک تو ٹبو ہے ظاہر ہے ان ایشوز کے بارے میں, ایک یہ کہ پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ ہے کیا, کیونکہ بات نہیں ہوتی نا کہ ہماری باڈی کیا ہے, یہ ٹچ کیا ہے, یہ ابیوز کیا ہے, کس کو اتھارٹی ہے, کس کو پاور ہے, کسی کو نہیں, کس کو نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہے گرلز when we're growing up کہ کیا غلط ہے. مطلب یہ پتہ ہوتا ہے کہ غلط ہے لیکن کیوں غلط ہے, کیا کرنا ہے, وی ڈونٹ نو دیٹ. اور وہ بڑے ہو کے بھی پتہ نہیں ہوتا. جب پتہ چل بھی جاتا ہے ہم کس کو ٹرسٹ کریں, کون سنے گا, کون بلیو کرے گا, کون رسپونڈ کرے گا. جیسے آپ نے کہا یہاں پہ پھر بھی ایکشن لیا گیا لیکن سپورٹ از ویری ڈفرنٹ فرام ایکشن. ایکشن از ون فارم آف سپورٹ, لیکن بات کرنا بہت امپورٹنٹ میسیجز ہوتے ہیں جو ایز سائیکالوجسٹ ہم کہتے ہیں کہ آئی بلیو یو, آئی ایم دیئر فار یو, اٹ واز ناٹ یور فالٹ. بہت اسٹرانگ میسیجز, اور خاص طور پہ یہ والا کہ یہ تمہاری غلطی نہیں تھی, کیونکہ یہ بلیم, یہ قصور ہم اپنے اندر سالوں تک کیری کرتے ہیں. یہ شرم, اور یہ حالانکہ شرم ہماری رکھنے کی نہیں ہے, یہ اس انسان کی ہے, اس پرپیٹریٹر کی ہے. ہم اس شرم کو, ٹراما وہ ہمارے اندر ایک کنورٹ ہو جاتا ہے. جیسے آپ نے بھی بات کی, ہماری پرسنل ریلیشن شپ, ہماری سیلف اسٹیم, کانفیڈنس, ظاہر اثرات بہت مختلف ہوتے ہیں ڈفرینٹ سروائیورز میں, لیکن کسی نہ کسی طرح سے اگر وہ ٹراما ریزالو نہیں ہوتا وہ کہیں نہ کہیں پہ نکلتا ہے. یہاں پہ جاوان صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, جب کیسز بھی ڈیل کر رہے ہوتے ہیں ٹراما وہاں پہ بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ کیس میں ٹرائل میں جا کے جج کے سامنے بات کرنا, ری ٹراماٹائز ہونا, اپنی کہانی سنانا. آپ کو یہ بھی پتہ ہے لاکھوں لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں, کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اسی لیے تو اتنی چھوٹی پرسنٹیج ہماری رپورٹ ہوتی ہے. اگر قانون ہیں بھی, ہم نے وہ وکٹمس کو وہ سپورٹ نہیں پرووائڈ کیا. لاز تو ہیں لیکن وہ کیسے جا کے پولیس تک جائیں, ایف آئی آر رجسٹر کریں, اس ٹراما کے ساتھ کون سپورٹ کر رہا ہوتا ہے ان کو. ڈاکٹر صاحب ایک سوال کروں آپ کی بات سے, آپ سب کی اجازت کے ساتھ, کیا اس کو بھی ٹراما میں شامل کریں گے؟ میں نے ایک ورک شاپ کی تھی, امریکہ سے کچھ ینگسٹرز آئے ہوئے تھے اور وہ ورک شاپ ویمن رائٹس کے اوپر تھی. اس ورک شاپ میں میرے منہ بولا بھائی حسن رضوی, ہم لوگ سب تھے اور ہم نے وہ ورک شاپ کی. ضیاء صاحب آپ کی بھی توجہ اگر ہو, اور اس میں تھا کہ خواتین کے حوالے سے کہ عورت کی کیا کیا فیلنگز ہو سکتی ہیں. تو اس میں الگ الگ گروپس بنے ہوئے تھے اور اس میں ایک جگہ حسن تھے اور ایک اور بہن تھی جنہوں نے گایا کہ میری آواز سنو, مجھے آزاد کرو. اور اس ورک شاپ میں حسن اور میں کچھ ایسے ہم نے بتانا تھا کہ ایک عورت قید میں ہے اور اس قید سے نکلنے کے لیے اس کو آدمی جو مردانگی, جو اس کی سنم بات کری تھی, وہ کیسے جو ہے وہ اس کو روکتا ہے. وہ ایک نارمل ورک شاپ تھی جو ریکارڈ بھی ہوئی, سب کچھ ہوئی, اور اس کے بعد اسی فوٹیج پر معاف کیجیے گا مجرے کے گانے لگا کر سوشل میڈیا پہ شیئر کر دیا گیا. کیا یہ ٹراما نہیں ہے؟ بالکل ہے. دیکھیے ٹراما کی بہت ساری مختلف شکلیں. بالکل ایک ڈائریکٹ ٹراما ہے, پھر سیکنڈری ٹراما اینڈ ری ٹراما ہے. ایگزیکٹلی آپ کی بات ایکچولی از ویری امپورٹنٹ کہ ایک تو آپ اس چیز میں سے گزرے ہیں, آپ کو جو ایک طرح سے ہیوملیٹ کیا گیا ہے, آپ کو وائلیٹ کیا ہوا ہے, پھر وہ مذاق, ٹریویلائز, آپ کے کیریکٹر پہ جو باتیں ہوتی ہیں. یو آل نو, جیسے آپ نے کہا کہ آپ نے ایک بات کی تو کیریکٹر کو کس طرح سے شیٹر کیا جاتا ہے ایک عورت کا, بچی کا. ہم ریپ پہ کہہ دیتے ہیں جی یہ کہاں گئی اور اس وقت کیوں نکلی. واٹ اباؤٹ میرا پہلا کیس جو تھا اباؤٹ 25 ایئرز اگو, جو فیملی تھی 6 مہینے کی بچی تھی. مائی فرسٹ کیس واز اے 6 month old بیبی. کیا قصور تھا, کیا کپڑے پہنے تھے اس نے, کہاں پہ وہ باہر نکلی تھی, کہاں سے گئی تھی. اس مینٹیلٹی کو ہم جب تک نہیں بدلیں گے, ایک پبلک ڈومین میں ایڈریس نہیں کریں گے,
how will we move forward? تو میرا ایک سوال ہے کہ یہ جتنے بھی قانون بنائے گئے ہماری پروٹیکشن کے لیے، لیکن وہ صرف امپلیمنٹ، سر آپ سے ہے یہ سوال بیکاز یو ریئلی ویل ریڈ اینڈ یو نو دا سسٹم، تو یہ قانون صرف ہم پہ واضح ہوتے ہیں لیکن جو کرتے ہیں ان کے لیے تو پروٹیکشن ہے. ایک قانون کبھی کبھی ایسا لگتا ہے سننے کے لیے قانون ہے لیکن جہاں امپلیمنٹ ہونا چاہیے وہاں کے لیے قانون نہیں ہے صرف ہے، اور جو کر رہے ہیں ان کے لیے نہیں ہے. ایک خاتون ہے جو جن کا ریپ کا کیس ہوا، وہ 11 سال تک صرف یہی پروف کرتی چلی گئی کہ ان کا ریپ ہوا اور یہ غلط ان کی جنسی تعلقات نہیں تھے. 11 سال سر، 11 سال میں ہمارا قانون ان کو نہیں پروٹیکٹ کر سکا. یہ کہہ کے مگر جو لوگ ہیں جن کا آج ہم کہتے ہیں کہ کیسٹریٹ کر دیں یا وہ دے دیں، سر یہ تو سلوشن نہیں ہے. کیا قانون صرف بنا دینے سے انصاف ہو جائے گا یا قانون بنے نہیں تھے پہلے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے جو میں ضیاء صاحب سے کروں گی صفحے کے بعد. کیا قانون پہلے تھے نہیں؟ کیا واقعی میں کوئی آواز نہیں اٹھی تھی؟ کیا واقعی میں کوئی بل پاس نہیں ہوئے تھے؟ کیا واقعی میں لوگوں کو دفعیں نہیں بتائی گئی تھیں؟ امپلیمنٹیشن کرنے والا کون؟ ضیاء صاحب سے وقفے کے بعد سوال. ایک بار پھر ہمارے ساتھ آنے کا بہت بہت شکریہ. یہ نشریات آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ایک ساتھ ٹی وی 1 اور وسیب پر. ہمارے جتنے بھی شرکاء ہیں سب کا اپنا اپنا ایک سوال ہے، لیکن وقت پہ جانے سے پہلے جو ایک سوال تھا سرورت گلاری نے کیا تھا کہ قانون صرف ہمیں سمجھنے کے لیے کیوں ہیں، اگلے پر امپلیمنٹ ہونے کے لیے کیوں نہیں؟ قانون صرف ذکر کرنے کے لیے کیوں ہے؟ قانون پر اصل میں علامت کیوں نہیں ہوتی؟ کیوں نہیں قانون کی جو باتیں کی جاتی ہیں کہ یہ سزا ہے، یہ دفعیں ہیں، یہ ہونا چاہیے، اتنے منتھ، اتنا جرمانہ، اتنے سال، اتنی قید، پھر وہ نظر کیوں نہیں آتا؟ اور جب بات آئے کہ بھئی کیا ہوا اس کیس کا یا فلاں کہانی کا یا فلاں درد کا یا فلاں سٹوری کا، تو پتہ چلتا ہے کہ ظالموں کو، گناہگار کو یا ملزم کو آزاد کر دیا جاتا ہے. اور یہ میں آج سے نہیں دیکھ رہی، 2007 سے جب سے ڈومیسٹک وائلنس کے شوز کر رہی ہوں تب سے یہ دیکھ رہی ہوں کہ اگر اریسٹ ہو بھی جاتے ہیں پھر بھی آزاد ہو جاتے ہیں. ضیاء بھائی کیوں اور کب تک؟ دیکھیں، پہلی تو بات میں یہ کروں گا کہ جو فریہ نے آف دا ریکارڈ بات کر رہی تھی کہ ہمارے ہاں سزائیں نہیں ہوتی. اب سزائیں نہ ہونے پہ جو ججمنٹس آتے ہیں تو اکثر میں وہ دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ جو صحافی بھی اور جو ٹیلی ویژن بھی، اخبار بھی، وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جج نے نہیں سنا، وکیل اس کا ذمہ دار ہے، پروسیکیوٹر اس کا ذمہ دار ہے. لیکن وہ اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں کہ جو کیس بنتا ہے وہ بنتا ہے پروسیکیوشن، جو پولیس بناتی ہے. ٹھیک ہے، پولیس ایویڈنس کٹھی کرتی ہے، پولیس فورینزک سارا جو ہے نا وہ یہ جو کچھ بھی آپ کو ہوتا ہے میڈیکو لیگل، وہ آپ کا میڈیکو لیگل زیرو ہے. پاکستان میں یہاں ٹیلی ویژن پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان میں جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے وہ اس کو سرجری کی ضرورت ہے، اس کو انجیکشن سے آپ صحیح نہیں کر سکتے. یہ جو دیکھیں نا ابھی جو زینب والا کیس ہوا تھا اس میں ساری ابھی پولیٹیکل پارٹی جو کہ پاور میں ہے اور بہت سارے لوگ جو کہ اس وقت جو ہے نا وہ اس وقت پاور میں تھے اب اپوزیشن میں ہیں، انہوں نے کیا لرن کیا، انہوں نے کون سی ڈیولپمنٹ کر دی. اب آپ اس موٹر وے والا کیس جو ہے جس کے ہم اس وقت ہم اس پہ بات کر رہے ہیں، اس کے پورے پروسیس کو دیکھیں. ہمارے یہاں لاء میں یہ کہتے ہیں کہ جب آپ ایکیوز جو ہے اس کے نام کو آپ ڈسکلوز نہیں کریں گے جب تک اس کی جو ہے نا وہ شناختی پریڈ نہ ہو جائے، آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ. اب میں اگر وکیل ہوں اس ملزم کا تو اس ملزم کو آپ سزا نہیں دے سکتے کیونکہ آپ کی شناختی پریڈ سے پہلے آپ نے اس کا فوٹو بھی ریلیز کر دیا. آپ کے جتنے پولیس والے ہیں سارے انیتھیکل ہیں، ٹھیک ہے نا، اس پہ کوئی انکوائری کال نہیں کر رہا. اس پہ یہ جو پورا کا پورا یہ صرف میڈیا کے حد تک ہے کہ پولیٹیشین بیٹھے ہوئے ہیں بات کر رہے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ وہ جو فورینزک دیکھیں جو فورینزک ہونا تھا، جو آپ نے میں نے کئی ویڈیوز دیکھی کہ جس میں اس لڑکی وہ پتہ نہیں میں نے سنا وہ صحیح ہے غلط ہے کہ اس عورت کی چیزوں کو ڈسکلوز کرنے کے لیے اس کو سونگ رہے ہیں کہ کہاں سے وہ مل جائے، اس کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں. یہ جو ساری چیزیں ہیں نا، دیکھیں قانون کے حوالے سے ہماری پولیس انسینسٹیو ہے تھرو آؤٹ فرام دا ٹاپ ٹو باٹم. انسینسٹیو ہے اور ان ایتھیکل ہیں اور ان پروفیشنل ہے.
because they don't even دیکھیں میں بہت پرانی بات ہے, میں ایک کیس کر رہا تھا کراچی کا ریپ کا کیس کر رہا تھا, تو وہ میرے پاس آ گئے, انہوں نے کہا بھائی ہم تو پریشان ہیں, ہم تو کیس, وہ ایک چھوٹے سے محلے میں رہتے تھے اور پولیس کو جب اس لڑکی کا بیان چاہیے ایک موبائل گاڑی جو ہے نا بھیج دیں پولیس کی, اب وہ ایک محلے میں موبائل چلی جائے اور اس دروازے پہ کھٹکھٹائے اور بولے وہ آپ کو بلایا, آپ کا بیان ہونا ہے, انسان کا تو وہیں پہ آپ کا بیان ہونا ہے, کیسی کی تیسی مچ جائے. ایک ایک سٹیپ آپ کبھی اس پہ پروگرام کریں, میں آپ کو پورا بتاؤں کہ ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم کس طرح تباہی مچا رہا ہے, وائی دے آر ناٹ ریسپونڈنگ. آخری بس 1 منٹ 1.5 منٹ رہ گیا میرے خیال, اس کے بعد وقت نہیں ہوگا. ایاز آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, سوشل میڈیا آپ کا بہت بڑا کردار رہا ہے, سوشل میڈیا پر بھی یہی ہو رہا ہے جو ضیاء صاحب نے کہا. مختصراً وقت کے ختم ہونے سے پہلے آپ کیا کہنا چاہیں گے, کیا آپ اس بارے میں اگری کرتے ہیں جو ہو رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی جی, میں آپ کو ایک بات بتاؤں جو ہو رہا ہے, آئی ڈیفینیٹلی ڈو ناٹ اگری ود دیٹ ایٹ آل, بیکاز ایون ان دا لا جس طرح ابھی یہ بتا رہے تھے, تو دیر از سم تھنگ نون ایز ہیومینیٹیرین گراؤنڈس, جس کے اوپر امیڈیٹلی رپورٹ فائل ہو سکے, ڈائریکٹلی میجسٹریٹ کے پاس جا سکتے ہیں. جو ضیاء صاحب بتا رہے ہیں کہ ایک پروسیس, دین دا سیکنڈ پروسیس, دا تھرڈ پروسیس, دین دا فورتھ پروسیس چلتا چلتا ہے پولیس کے پاس. وائی از اٹ ناٹ سیڈ ہیئر کہ دا سیم تھنگ کین بی ٹیکن ڈائریکٹلی ٹو دا میجسٹریٹ, جس طرح لا آف ٹارٹس کنٹری میں ہے نا, پریکٹس کدھر ہو رہا ہے؟ پریکٹس کے در نہیں ہو رہا نا, یہ that's the thing. Another thing I want to add to this جی کیونکہ وقت بڑا کم ہے, کسی بھی کٹ جائے گا ٹرانسلیشن. So the thing is کہ وہاں پہ میجسٹریٹ کے پاس ڈائریکٹلی جا کے ہیومینیٹیرین گراؤنڈس کے اوپر the action can be taken immediately and that is very much there. ٹھیک ہے, تو میرا خیال ہے آپ کا بہت شکریہ. And I have seen that happening. Thank you یاسر آپ کے آنے کا. جی I just want to quickly say to all mothers, پلیز اپنے بچوں کو کسی کے ساتھ ٹرسٹ نہیں کریں, اور اگر وہ آتے ہیں آپ کے پاس اپنی سیکرٹ بتانے تو ان کی بات کو پلیز مانیں, تاکہ وہ لائف لانگ 40 سال ان کو نہ لگے اس سے نکلنے. تھینک یو تمام مہمانوں کے آنے کا, بہت شکریہ. یہ بات یہ یہاں تک نہیں رکے گی, للکار ابھی جاری رہے گا, شاید کہیں اور, شاید کسی اور جگہ پر, لیکن ہماری پوری کوشش ہوگی ہم یہ آواز آپ تک ضرور پہنچائیں. لیکن ایک بات کا وعدہ سروت کی بات کے بعد لوں گی ہر ماں, بہن, بیٹی, بھائی اور بچے سے, کہ اب اپنی آواز نہیں روکنا, چپ نہیں بیٹھنا, اس للکار کو آگے لے کر جانا. تھینک یو سو مچ ایوری ون, گاڈ بلیس یو. تھینک یو, السلام علیکم, تھینک یو.